لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ونادى نوح ابنه وكان في معزل: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. آج کی تراوی میں 12واں جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورہ ہود مکمل سنی ہے اور سورہ یوسف کا نصف حصہ ہم نے سنا ہے. سورہ ہود یہ وہ سورت ہے جس کے بارے میں احادیث میں آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: شیبتنی ہود واخواتها، مجھے سورہ ہود اور اس کی بہنوں نے بوڑھا کر دیا ہے. اور یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمائی جب صحابہ نے آپ سے سوال کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں وقت سے پہلے کچھ سفید بال دیکھ کر، وقت سے پہلے آپ کے کچھ بال سفید ہو گئے تھے، ان بالوں کو دیکھ کر جب صحابہ نے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شیبتنی ہود واخواتها، مجھے سورہ ہود اور سورہ ہود کی بہنوں نے وقت سے پہلے بوڑھا کر دیا ہے. کیا مطلب ہے سورہ ہود کی بہنوں کا؟ مطلب یعنی سورہ ہود میں جیسے مضامین ہیں، موضوعات ہیں قرآن مجید کی اور دوسری سورتیں جس میں سورہ ہود جیسے مضامین موجود ہیں، ان سورتوں نے مجھے فکر مندی کے باعث وقت سے پہلے گویا بوڑھا کر دیا. سورہ ہود میں کیا چیز ہے ایسی؟ اہل علم کہتے ہیں سب سے پہلی بات تو سورہ ہود میں یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر آپ کی جو ذمہ داری ہے اور دین پر چلنے کا اور دین کی تبلیغ کا جو معیار مطلوب ہے اس کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے کہا: فاستقم کما امرت، فاستقم کما امرت، اے پیغمبر دین پر ویسی استقامت دکھائیے جیسی استقامت کا آپ کو آسمان سے حکم ہوا ہے. دیکھو یہ کہنے کے لیے دو لفظ ہیں، تین لفظ ہیں بس، فاستقم کما امرت، لیکن اگر اس کی گہرائی میں آپ جائیں گے، اس کو سمجھنے کے لیے جائیں گے تو اللہ اکبر احساس ذمہ داری کیا چیز ہے اور دین کے حوالے سے ہم سب پر نبی پر نبی ہونے کی حیثیت سے، ایک مسلمان پر مسلمان ہونے کی حیثیت سے، ایک موحد پر موحد ہونے کی حیثیت سے، دین پر چلنے کے سلسلے میں، دین کی تبلیغ کے سلسلے میں کتنی عظیم ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اس کو اللہ نے بڑے مختصر الفاظ میں بیان کیا. فاستقم کما امر، لفظ استقامت، استقامت میں خود بہت گہرے معنی ہے. پھر یہ ہے کہ استقامت دین پر ویسے جمنا ہے جیسے آسمان سے حکم ہوا ہے، یہ بڑی ذمہ داری کی بات تھی. اس احساس ذمہ داری نے گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر مند کر دیا. اور دوسری چیز آپ دیکھیں گے سورہ ہود میں اللہ نے معذب اقوام کا تذکرہ کیا ہے، وہ قومیں جو عذاب الہی کا لقمہ بنی، اور عذاب ان قوموں پر کس کس شکل میں آیا. چنانچہ آپ دیکھیں گے قوم عاد کا تذکرہ ہے جس قوم عاد کو آندھیوں سے ہلاک کیا گیا، قوم ثمود کا اس میں تذکرہ ہے جس کو زبردست چیخ و پکار اور آواز کے ذریعے سے ہلاک کیا گیا، قوم لوط کا اس میں تذکرہ ہے
جن کو آسمان سے جن کی آبادی کو فرشتے پروں سے اوپر لے گئے اور وہاں سے انہیں الٹ دیا گیا ان کی بستی کو، پھر پتھروں کی بارش ان پہ برسائی گئی۔ قوم شعیب کا تذکرہ ہے اس سورت کے اندر، ناپتول میں کمی کرنے والی قوم، اور اس کے نتیجے میں اس قوم پر جو عذاب آیا۔ تو معذب اقوام کا تذکرہ اس کے اندر موجود ہے، اور اللہ کا قانون عذاب اس میں بیان کیا گیا ہے۔ یہ سب مضامین ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مضامین کا اثر آپ نے اپنے دل پر، اپنے دماغ پر، اپنے ذہن پر یوں لیا کہ فکر مندی کے باعث آپ کے سر کے بال وقت سے پہلے سفید ہو گئے تھے، اور آپ نے کہا تھا شیبتنی ہود واخواتها، مجھے سورہ ہود نے اور اس کی بہنوں نے وقت سے پہلے بوڑھا کر دیا۔ خصوصاً بھائیوں، اس میں آپ سورہ ہود میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ جہاں ہے، وہ تذکرہ جب آپ قرآن مجید میں ترجمے اور ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھیں گے تو دیکھیں گے ایک نبی نوح علیہ السلام جو ایک جلیل قدر پیغمبر ہے، ان کے اور ان کے لڑکے کے درمیان جو محادثہ، جو مکالمہ اور جو گفتگو ہوئی، کب؟ جب عذاب شروع ہو گیا تھا۔ ہوا یہ کہ نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا بگڑ گیا۔ نوح علیہ السلام کی بیوی مشرکہ تھی، اس دور میں ان شریعتوں میں کافر عورت سے نکاح کرنا جائز تھا، مشرک عورت سے نکاح کرنا جائز تھا۔ نوح علیہ السلام کی بیوی مشرکہ تھی، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک لڑکا ماں کی روش پہ چلا گیا، ماں کی روش پہ چلا گیا۔ نوح علیہ السلام لاکھ کوشش کر کے تھک گئے، ایمان نہیں لایا۔ یاد رکھو، اولاد زندگی میں ہر باپ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج، ہر ماں باپ کے لیے بہت بڑا چیلنج، اولاد کو بنانا، اولاد کو سنوارنا، اولاد کی تربیت کرنا، اولاد کو بہکنے سے بچانا، اولاد کو گمراہ ہونے سے بچانا، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت کم ماں باپ ہوتے ہیں جو اس مقصد میں کامیاب ہوتے ہیں، بیجا لاڑ دے کر، بیجا پیار دے کر، یا اپنی ذمہ داری کا احساس نہ رکھ کر۔ بہت سارے ماں باپ ایسے ہیں جو اپنی اولاد کو بگاڑ لیتے ہیں، اور اولاد جب بگڑ جاتی ہے نا، اولاد جب بگڑ جاتی ہے تو اولاد کی وجہ سے، ان کی وجہ سے ہمیں زندگی میں بڑے امتحانات سے گزرنا پڑتا ہے۔ ہم اپنی پرسنل لائف میں، ایک باپ 50 سال، 60 سال، 70 سال کا ہوتا ہے، اس کی 60 سالہ، 70 سالہ زندگی میں وہ ان امتحانات سے نہ گزرا، اتنے چیلنجز سے نہ گزرا جن امتحانات سے اسے اس کی اولاد کی بگڑی ہوئی اولاد کے سبب گزرنا پڑتا ہے۔ اولاد پہ بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ نے اگر صحیح توجہ نہ دی اور اولاد ہاتھ سے نکل گئی، بہک گئی، تو اس کی قیمت ان سے زیادہ آپ کو چکانی پڑتی ہے باپ ہونے کی حیثیت سے۔ اس لیے اولاد نعمت بھی ہے، اولاد فتنہ بھی ہے۔ دیکھو کہ ایک جلیل القدر پیغمبر کو، اولو العزم پیغمبر کو ایک بگڑی اولاد کی وجہ سے کتنے بڑے امتحان سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ جب قوم نوح پہ ان کی نافرمانیوں کے سبب عذاب شروع ہو گیا، اور اس وقت جب عذاب شروع ہوا، اللہ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ جو اہل ایمان ہیں، تم پر ایمان لائے ہوئے لوگ ہیں، انہیں اپنی کشتی میں سوار کر لو۔ کشتی میں سب کو سوار کر لیا تھا، نجات بس انہی کے لیے تھی جو اس کشتی میں بیٹھے ہیں۔ جو اس کشتی میں نہ ہی بیٹھا، اس کے حق میں نجات نہ تھی اس دن۔ ایسے میں نوح علیہ السلام نے دیکھا اپنے لڑکے کو، اپنے فرزند کو، عذاب شروع ہو چکا ہے، آسمان چھلنی بن گیا ہے، زمین چشمے بن کر پانی اگل رہی ہے، پانی اور نوح علیہ السلام کی کشتی طوفانی موجوں کا مقابلہ کرتی ہوئی آگے بڑھ رہی ہے۔ نوح علیہ السلام نے اپنے فرزند کو، لڑکے کو دیکھا، الگ تھلگ کھڑا ہے، آواز دی،
باپ ہونے کی حیثیت سے زندگی میں بھی وہ بہت سمجھایا تھا مانا نے. اب تو آواز دی جب عذاب شروع ہو چکا, یا بنی ارکم معنا ولا تکن مع الکافرین, بیٹا ایمان لا لے, ایمان لا کے میری کشتی میں سوار ہو جا. ولا تکن مع الکافرین, کافروں مشرکوں میں سے نہ ہو. اللہ اللہ, غفلت کیسی چیز ہے دیکھیے نا. قال سآوی الى جبل یعصمنی من الماء, بیٹے نے کہا یہ طوفان یہ موجیں اس سے بچ جاؤں گا میں, ابھی پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, پہاڑ کی چوٹی پہ چلا جاؤں گا اور یہ پہاڑ مجھے ان طوفان سے موجوں سے بچا لے گا. قال لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم, نوح علیہ السلام نے کہا بیٹے یہ سب باتیں چھوڑو, آج کوئی بچانے والا نہیں, یہ عذاب ہے. قرآن کہتا ہے باپ بیٹے میں یہ مکالمہ چل ہی رہا تھا, وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجِ, ایک بڑی اونچی موج آئی اور اس نے نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے ان کے بیٹے کو لقمہ بنا لیا, ڈوب گیا. فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ, نافرمان بیٹا نافرمان اولاد ایک جلیل قدر پیغمبر کی آنکھوں کے سامنے غرق ہوتا ہے, ڈوبتا ہے, عذاب کا لقمہ بنتا ہے. کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ نسبتیں ہمیں بچا لیں گی, فلاں پیر کے واسطے سے ہم بچ جائیں گے, فلاں بزرگ کے واسطے سے ہم جنت میں چلے جائیں گے. پیغمبر ہے یہ, اولو العزم پیغمبر ہے یہ, اپنے لخت جگر کو بچا نہیں پائے, اپنے بیٹے کو بچا نہیں پائے. جس بیٹے کا درد ان کے دل میں تھا, ان کے سینے میں تھا. وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْتِ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ, نوح علیہ السلام تڑپ اٹھے. باپ باپ ہوتا ہے, باپ والدین اور اولاد کا جو رشتہ ہے عجیب رشتہ ہے. ہاں قرآن کہتا ہے نوح علیہ السلام رب سے مناجات کر بیٹھے, سفارش کر بیٹھے اس نافرمان اولاد کے لیے. ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين. نوح علیہ السلام نے بیٹے کے غرق ہونے کے بعد, ڈوب جانے کے بعد اپنے رب سے دعا کی اور کہا پروردگارا میرا بیٹا جو میرا فیملی ممبر ہے اور تیرا وعدہ تھا کہ تو پھر میری فیملی کو عذاب سے بچا لے گا, سفارش کر بیٹھے. دیکھو کہ ایک نافرمان اولاد کی وجہ سے ایک پیغمبر کو کتنے بڑے امتحان سے گزرنا پڑ رہا. فوراً وہی آ گئی, قال یا نوح انہ لیس من اہلک, اے نوح اس کو جو کہ مشرک تھا اس کو اپنا فیملی ممبر مت بولو, انہ لیس من اہلک, یہ تمہارا فیملی ممبر ہو نہیں سکتا. حالانکہ ہے فیملی ممبر بیٹا ہے, لیکن جب ایمان اور توحید کے معاملے میں باپ کے راستے پہ نہ چلے, ایمان اور توحید کے راستے میں دین کے سلسلے میں باپ کو فالو نہ کرے, تو اللہ نے کہا ایسی نافرمان اولاد کو تم اپنا فیملی ممبر مت بولو. انہ لیس من اہلک, انہ عمل غیر صالح, اس کا عمل اچھا نہ تھا, کفر پہ رہا ہو, شرک پہ رہا ہو. فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم, لہذا ایسا سوال مجھ سے مت کرو جس کا تمہیں علم نہیں. انی اعیدک ان تکون من الجاہلین, اللہ اللہ کیسی سخت تنبیہ دیکھو. اے نوح میں نصیحت کرتا ہوں تمہیں, آئندہ ایسا مطالبہ نہ کرنا, دعا نہ کرنا ایسی, ورنہ نادانوں میں سے ہو جاؤ گے. اللہ کی جانب سے ایک نافرمان اولاد کی وجہ سے ایک پیغمبر کو دیکھو کیسی تنبیہ ہو رہی ہے. فوراً احساس ہوا, نوح علیہ السلام نے رب کی جناب میں توبہ کی. قال رب انی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی بہ علم وإلا تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین. اے اللہ میں نے تجھ سے جو سوال کیا بیٹے کے سلسلے میں, تجھ سے جو دعا کر دی بیٹے کے سلسلے میں, مجھے معاف کر دے, مجھے یہ کرنا نہیں چاہیے تھا. وإلا تغفر لی وترحمنی, اگر تو نہ معاف کرے اور تو نہ رحم کرے, اکم من الخاسرین, تو میں گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. یہاں جیسے میں نے کہا ہم سب کو سوچنا ہے, ہم سب کو غور کرنا ہے
کہ نوح علیہ السلام جیسے اولو العزم پیغمبر کو کیسے امتحان سے گزرنا پڑتا. یہی سب مضامین ہیں بھائیو, جن مضامین کا اثر پیارے نبی نے اپنے ذہن پر, اپنے دل پر, اپنے دماغ پر یوں لیا کہ آپ جانتے ہیں انسان کے بال جو سفید ہوتے ہیں کبھی تو نزلے زکام کی وجہ سے ہوتے ہیں, کبھی آب و ہوا موسم کی وجہ سے ہوتے ہیں, کبھی انسان کے ذہن میں جو انسان کے دل و دماغ میں جو ٹینشن سوار رہتا ٹینشن کی وجہ سے بال سفید ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جو مضامین ہیں سورہ ہود کے, ان مضامین نے مجھے فکر مند کر دیا ہے اور اسی فکر مندی نے مجھے وقت سے پہلے بوڑھا بنا دیا اور میرے بال سفید کر دیے ہیں. اس سے اندازہ کر سکتے ہیں ہم کہ قرآن مجید کی صورتوں کے اندر جو مضامین پائے جاتے ہیں اس کو کتنی گہرائی میں اتر کر سمجھنا ہے اور کس طرح اس کا اثر ہمیں اپنے دلوں پر لینا ہے. یہ صرف تلاوت کی کتاب نہیں ہے کہ ہم رٹتے چلے جائیں پڑھتے چلے جائیں, یہ کتاب عمل ہے, یہ کتاب ہدایت ہے جسے سمجھنا ہے, اس کی ایک ایک آیت پہ رک کے غور کرنا ہے. دعا ہے رب العزت سے, رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ تبارک و تعالی دین پر کما حق و استقامت نصیب فرمائے. اللہ ہمیں اپنی اولاد کے سلسلے میں اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کی اولاد کو نیک صالح اور دیندار بنائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.